बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानू कतुन को ज़ैम फयाज़ अली नूर और तासु जुमंगा प्रोग्राम तकरार की मंग सर दाजल पदासी महफिल की ये चिन्नन दलता द दो रोज़ो द लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट जो एक्सपो दा दी एक्सपो के द पूरा पाकिस्तान द मुख्तलिफ़ कंपनियां नुमाइंदागान रागली दी दलता मिलमानम दी और दलता कुर्बानम दी राज़ी चे दे मिलमनों और द कुर्बानों न दे द एक्सपो हवाले सरा मालूमात को नो राज़ी चिन्नन मुंग द दो रोज़ो प्रोग्राम हवाले सरा कम खल्क तासुरात थी आगा मालूमों राज़ी चे दे प्रोग्राम की मुंग गडुनु को ग्रानू कतुन को मंग द दे एक्सपो द स्टॉल बांधे द एविसीना कम मशर दे द आगे दिलशाद साहब ना मुंगा पदे बारे के उस अरायलू चे द दे एक्सपो हवाले सरा आगा सवई जी दिलशाद साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज मालूम दिलशाद दे और ज द एविसीना लिबर्टी ओनर मा मुंगा चिकम दे द लाव स्टॉक और पोल्ट्री मुख्तलिफ किस्म चिकम द बयानी दी घंटी ब्याड ते का ताकत द बयानी दी का नूर द बयानी जो हम तैयारो एक्सपो बारे के बताओ मैं चिदा इंटरनेशनल होने दे न दे और बाहर नेशनल एक्सपो दे एक इंटरनेशनल बे खो फारन खलक रगली क्योंकि फारन दे खलता हलक सुगनी रगली बल दे कदा चिदे त गवर्नमेंट सपोर्ट दुमरा हासिल न दे दाई प्राइवेट से लेवल बांधे दा गवर्नमेंट लेवल बांधे बे कदे चिकम ने इंटरनेशनल कसान रगले वे पाकिस्तान रगले चैन कपने रगले मुख्तलिफ बाहर चिकम पूरे सुबह हालत जमगा सुबह दा त जुगुर में कंडीशन था ए लिहाज सर बे ह इवेंट थे नेशनल लेवल पर लिहाज सरा और दलता चिकम दे फार्मरानो द पारा हर किस्म सहूलत देशता का पोल्ट्री फार्म दे का डेयरी फार्म दे अरसल तक औजार मश्ता दे पार दवायान मश्ता डॉक्टरान नासी मुख्तलिफ किस्म ब्रोशरम दी मत राशि फार्मरान द बकारा राशि एतबत दे ज़्यादा मालूमात हासिल शी जी तासु चुए लिया दे के गवर्नमेंट सपोर्ट न सिक किस्म एक्सपेक्टेशन या तवक्कुआत तासु द गवर्नमेंट ने दी चागा पदी की तासु तन खकारी चेहरा दस्तयाब ने दी अगसदी आगा दादी चिकोर या खुदा द गवर्नमेंट प्रीमिसेस के न दे अच्छा खबरदार प्राइवेट शादी हाल दे पदे के दे बकायदा द गवर्नमेंट प्रीमिसेस के एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी वे तो नाफाम के उस लगे एक्सपो सेंटर जुड़ेगी और इंशाल्लाह फाइनल स्टेज के जगह कला तैयार शी ब्या एक्सपो को एक द गवर्नमेंट सपोर्ट में हासिल जमूंगा मसरई ब्या इंशाल्लाह इंटरनेशनल खलक राजी ब्या इंटरनेशनल एक्सपो वाकई एक्सपोजिशन इंशाल्लाह बल कल इंशाल्लाह डे जर तक चाहिए कि लग कार पाते उस ऐसी बार प्लांट पार कार पके पाते दे और लाने फर्श पर पाती थी दगा वाला चिकन चैम्बर वाला लग गया थी अब चैम्बर इलेक्शन सर चैम्बर इलेक्शन हो आई विच भाई मुझे 4 अरब रुपये तो गवर्नमेंट सेंक्शन कर दी फेडरल गवर्नमेंट देखो दे जा रही वाल दी नो इंशाल्लाह विच भाई बता कंप्लीट शी भैया भाई क्या कसम इवेंट्स की आवाज़ लाव स्टॉक पोल्ट्री बनी की इवेंट्स बकी इंटरनेशनल बकी का खैर अब भाई हम दास को अफगानिस्तान में खलक रावल प्रॉपर इन्विटेशन बोर को चाहिए विजिट आई तो लगी प्रॉपर इन्विटेशन बोर को दिल तक द इंतजाम बम को इंशाल्लाह चाइना ना नॉर्मल कुन खलक रावलू चाहे राशि खन मसनूआत ची हल तक जम दे की और जम खाल को कम दे से फ़ायदा मुशी ट्रेडर तम तो फ़ायदा होशी फार्मरानो तम मुशी और दे सुबह तम तो फ़ायदा होशी इंशाल्लाह दिलशाद साहब द वे चे दे वक्त के दा चे कम द हुकूमत हालात हम दे डामाडोल दी नो पदी वक्त के द से एक्सपो इनकाद बारह के तासु सबे चे आए द दी ज़रूरत हो और कना दा यो सिर्फ फार्मेलिटी हुआ दा बिल्कुल ज़रूरत नो पदी टाइम के लिए सारा ज़रूरत न कशपक में चमक दा हुआ पकाल की ओजर एक्सपो पकारी कशपक में अच्छी बात और स्टॉक न जोड़ेंगे तासु पूरे तुम राशन माशांति निश्चय कम पकारो और सपोर्ट में हल्कुनी कशपक में शो बदी के हुआ तेरा शिवेदा नो यो तो गवर्नमेंट हालत भी ठीक नहीं दी और सुबह नूर हालत ठीक नहीं दी दगा लिहाज सिक्योरिटी लिहाज सर बस दावे माँ नुज़क बार ना खलक कम डेर नहीं रागली कलक खलक रागली दिल तना लोकल खलक कम डेर कम रागली ये खुद प्रॉपर एक्सपोजर न देखड़े प्रॉपर दगा न देखड़े खल खबर हम नहीं दी उस वक्त खाले खबरी सवाब रात बगूर से नन रात थोड़ा सा डेरा खाना था बल्कि मैं इसको अंदर बतावे मैं डेरा माना सर सासु ग्रानू कतुन को दो मुंग सरा द एविसीना मशर दिलशाद से कमचे द दे एक्सपो हवाले सरा द खपल राय इजहारों को
ګرانو کتونکو دی وخت کې موږ سره ډي جي لایف سټاک ایکسټنشن ډاکټر اصل خان صاحب موجود دی. راځي چې د دوی نه پوښتنه وکړو د نننۍ ایکسپو باره کې د دوی څه خیالات دي. راځي چې د ډاکټر صاحب نه پوښتنه وکړو. جی ډاکټر صاحب ډېره مهرباني دي. دا موږ خیبر پښتونخوا کې د دریمه انټرنیشنل لایف سټاک اینڈ پولټري ایکسپو ده. د دې پولټري اینڈ لایف سټاک ایکسپو مین مقصد دا دی چې موږ د خپلې صوبې چې څومره زمیندار حضرات دي د دوی دپاره د یو چت د لاندې څومره چې د سټاک سیکټرز کې که هغه فارماسیوټیکلز دي ملکه میډیسن ویکسین هم تیاري یا د سرو د خوراک چې دي هغه مختلف کمپنیانې چې هغه د سروسز ورکوي یا کوم انسټرومنټ یا اکوپمنټس یا مشینري چې موږ په د سټاک انډسټري کې څومره دلته کې ملويږي یا لایفسټاک سیکټر کې چې کوم د بریډ امپروومنټ لپاره یا د میلک ویلیو چین لپاره د کولډ سیستم چې څومره دی چې موږ د لایفسټاک سیکټر کې چې څومره انپوټس کېږي هغې چې څوک څومره کمپنیانې چې دي هغه سروسز ورکوي هغه د یو چت لاندې هغه راجمع شي او زموږ د زمیندار حضرات چې دي هغه د هغو سره ملاقاتونه وکړي هغو نه ځان خبر کړي نو هغه ټکنالوژي چې کومه دی په هغه استعمال کې راولي چې دغه د خپل سرو پیداوار چې دی هغه زیات کی. د دې مین مقصد دا دی کله کې انویسټر هم وی لکه څوک نیو بزنس په سټاک سیکټر کې شروع کول غواړي هغه د پرم دلته کې سروسز ملويږي یا کدا سرو سپلای یا د خوراکي هغه سند سم چې د سټاک سیکټر سره ریلیټډ هغه د پروسس سروسز پکاري هغه ټول دلته کې هغه پر د یو چت لاندې اویلیبل دي. د دې مین مقصد دا چې زموږ زمیندار حضرات چې دي هغه ته د دې پته ولګي رهنمایي ورته ملو شي هغه د کمپنیانو سره انټریکشن هم وکړي هغه خپل بزنس چې دی هغه نور هم بهتر کې امپرووي کړي. ډاکټر صاحب دا راته ووایي دا چې کومه 2 ورځو ایکسپو ده په دې کې د صوبایي حکومت محکمه لایف سټاک د هغې څومره مرسته دې کې کړې ده او څه قسمه کنټریبیوشن د محکمې د یعنې د صوبایي حکومت نه د دې ایکسپو حوالې سره د دې تفصیل زموږ ګرانو کتونکو ته لږ ووایي. دا ایکسپو چې کومه ده موږ د لایف سټاک اینډ ډیری ډیولپمنټ ډپارټمنټ چې کوم د خیبر پښتونخوا او زموږ چې کوم دی د لایف سټاک ویلفیر اسوسییشن چې دی دو جاینټلی چې دی کومه د ارګنایز کړې ده د دې کې چې څومره د موږ په د پاکستان کې لایف سټاک سیکټر کې چې څومره مختلف کمپنیانې دي دا کنټیکټ کړي دي د دو دلته کې څومره ارینجمنټ چې کومه ده نو دو د جاینټلی چې دو د دواړو کړی ده. ډاکټر صاحب دا هم ووایي د صوبې په دې وخت کې حالات داسې دي چې هغه ډېر سازګار نه دي نو آیا څه ضرورت پیښ شو په دې وخت کې د دې ایکسپو دې باره کې لږ زموږ ګرانو کتونکو ته ووایي. موږ چې صوبې سلسلات حالاتو باندې خو زه کمنټس نه کوم خو زه به دا وایم چې زموږ د کوم لایف سټاک سیکټر چې دی زموږ فارمر چې نو دوی لپاره هر وخت ضرورت دي چې دوی ته څومره انوویشن راځي په د لایف سټاک سیکټر کې څومره چې کومې کمپنیانې سروسز ورکوي د دوی سره هغه انټریکشن وشي د هغو ته معلومات وشي چې هغه ته رسایشي وکړي نو څومره امپروو ټکنالوژي چې دی هغه په خپل استعمال کې راولي چې هغه خپل هغه بزنس چې دی هغه فردر امپروو شي. ډاکټر صاحب د خپل اخرنی الفاظ کې مونږ ته هغه پیغام چې کوم تاسو فارمرز ته ورکول غواړئ د هغې باره کې هم تاسو لږ اظهار خیال مونږ سره وکړئ. مونږ فارمر دپاره دغه پیغام دی چې یو خو فارمر چې کوم دی دا مونږ محکمه چې کوم دی نو هغه د ویکسین یا مطلب چې پروفایلکټیو ویکسینیشن چې ورته ویلی شي حفاظتي ټیکهجات چې ورته ویلی شي دا مونږ د خپلو فارمر د حضرات دي چې دا باقاعده ریګولر کوي ځکه چې دا چې کله د حفاظتي ټیکهجات استعمال کړي نو بیماریان نه راځي ټیک نو دا چې دی د استعمال وکړي زمونږ هر ځای کې چې دی مونږ په یونی کونسل لیول باندې زمونږ هسپتال یا زمونږ ډسپنسري یا زمونږ ټیکنیکل سټاف چې دی هغه اویلیبل دی نو هغه دغه سروسز ولا ورکوي نو هغه چې خپل انیمل ته ویکسینیشن وکړي. دویم دا دی چې زمونږ سټاف چې دی نو هغه بخار یونی کونسل هر ډسټرکټ تحصیل لیول باندې اویلیبل دی نو هغو نه د سرو د ساتلو د هغې پسمانه چې دی ساتلو دپاره رهنما اصول چې دي هغه سره مشوره وکړي هغه په اصولو باندې هغه په مشورو باندې سروي ساتي نو انشاءالله د هغه به خپل د سرو نه زیات پیداوار به نو هغه بزنس به نور امپروو وي. مهرباني. ډیره مننه ګرانو کتونکو دا ډایرکټر جنرال لایف سټاک ایکسټنشن ډاکټر اصل خان صاحب کوم چې د نننۍ ایکسپو حوالې سره د خپلو خیالاتو اظهار وکړو.
د لایوسټاک ریسرچ په سټال باندې یو او موږ سره ډاکټر سهیل خان صاحب د کوم چې ریسرچ افیسر دی هغه د دې ایکسپو باره کې او د خپلې محکمې د نمایندګۍ حوالې سره خبرې اترې هغې نه پوښتنه کوو راځو چې د ډاکټر صاحب نه پوښتنه وکړو چې د دې ایکسپو باره کې هغې څه وایي السلام علیکم ډاکټر جی صاحب وعلیکم السلام خپل تعارف وکړئ ډاکټر صاحب جی زما نوم ډاکټر سهیل خان دی جی او زه لایفسټاک ریسرچ سره تعلق ساتم او ایز ا ریسرچ افیسر لایفسټاک ریسرچ سره کوم ډاکټر صاحب د دې نننۍ ایکسپو حوالې سره خپلو خیالاتو اظهار وکړو د خپلې محکمې نمایندګي چې کومه تاسو کوئ د هغې باره کې ووایئ اصل کې دا خو یو ډېر ښه ایونټ چې دی نو هغه ارګنایز شوی دی چې پای کې زموږ سره چې د انډسټریز راغلي او فارمرز کمیونټي راغلي ګورنمنټ ډپارټمنټس راغلي دې ټول یو کمباین یو دغه کړلی چې مطلب په دې علاقه کې چې دی مونږ لایفسټاک چې دی نو د هغې له طریقې ورکړو او لایفسټاک اګریکلچر او فشري نو دا زمونږ خو اصل کې د خپل ډپارټمنټ طرفه چې دی نو مونږ دلته کې یو سټال لګولی لایفسټاک ریسرچ طرفه نو دا خو د ګورنمنټ اف خیبر پښتونخوا انډر چې دی نو د لایفسټاک یو وینګ دی څنګه چې زموږ سره لایفسټاک ایکسټینشن دی زموږ سره لایفسټاک ریسرچ دی اصل کې د دې مین چې دی هډ کوارټر چې دی نو هغه پېښور دی او باقي چې دی نو په تھرو آوټ خیبر پښتونخوا کې د دې ریسرچ سنټر یې هم دي او سره چې دی دا پروډکشن چې زموږ سره فارمز چې کوم دي هغه هم دي نو دا سټال خو موږ اصل کې د دې مین مقصد دا و چې د فارمر کمیونټي خاص کر چې دی هغوی ته دا پته ولګي چې داسې یو اداره شته چې د ګورنمنټ اداره ده او هغه خلکو ته سروسز ورکوي ان د فارم اف ډیزیز مطلب د هغې ډایګنوسز او یا نور هغوی ته څه مسله راځي موږ اډوایزري سروسز ورکوو د نه علاوه زموږ سره فارمز دي موږ نیو بریډز راوړل دي هغې کې زموږ سره پولټري بریډز دي زموږ سره پکې چې دی نو امپورټډ د ګوډ بریډز دي نو د دې اویرنس خورېږي او خلکو کې د لایفسټاک ریلیټډ چې دی نو هغه یو آیډیا جنریټ کېږي او خلک چې دی نو مطلب کمرشلایزیشن طرف ته هم ځي او پلس د هغوی چې کوم مسلې راځي هغې د حل کېدو هاوس هولډ لپاره هم مطلب د هغې ډاکټر صاحب دا راته ووایي دا چې کوم نننۍ ایکسپو دا صرف د لایفسټاک پورې محدوده ده لکه دې کې د پولټري چې کوم نمایندګي ده هغه دومره نشته پکې او دا هم راته ووایي چې کوم ستاسو د لایفسټاک ریسرچ پروډکشن دی او کوم چې تاسو مین خدمات دي د عوامو طرف ته هغه هم موږ ته ووایي چې ستاسو محکمه لایفسټاک ریسرچ کوم دی هغه څه پروډکټ جوړوي د خپلو عوامو د صوبې عوامو دپاره د هغې لږ تفصیل زموږ ګرانو کتونکو ته ووایي اصل کې لایفسټاک ریسرچ خو مطلب مختلف چې دی نو هغه سیکټرز کې انوالو دی کوم چې ریلیټډ دي د لایفسټاک ریلیټډ نو کوم پروډکشن والو نو پای کې زموږ سره ایک پروډکشن دی زموږ سره داسې بریډ دي چې هغې مطلب د انډو پیداوار چې د چې کوم زموږ سره د چرګان دي د هغوی سیوا دي 15-16 قسمه ښه بریډز دي نو د هغې هم موږ ډیسیمینیشن کوو خلکو له ورکوو او د هغې یو خپل طریقه کار دی بل چې دی نو زموږ سره سچونه مین چې نن سبا کوم زموږ د سچونه غټ مایل سټون دی هغه زموږ سره یو بریډ دی سنن بریډ چې دی نو هغه موږ امپورټ کړلی د هغې اصل کې پیداوار چې دی ډیلی پیداوار د یوې بیزې د 15 لیټرو پورې دی نو زموږ مین مقصد دا دی چې یو خو چې دی کوم زموږ سره غریب فارمران دي چې لکه هغه غټ انیمل نشي ساتلی بیزه خو هر سړی ساتلی شي نو مطلب هغوی ته مونږ دا ورکو یا د هغوی چې زموږ سره کوم لوکل نسلونه دي د هغې سره دا مونږ کراس کړو او د هغې لوکل چې دی زموږ سره پیداوار چې دی نو هغه سیوا شي نو دغه یو ټرایلز زموږ روان دي د دې نه علاوه چې دی ویکسین جوړېږي کم چې زموږ سره غټې بیماریانې دي د ځناورو چې د هغې د وجې فارمرانو ته چې دی نو اکنامک ډېر چې دی نو هغه نقصان رسي او لایفسټاک نور هم د ډیزیز پوینټ اف ویو چې دی نو هغه یو ډېر دغه ډیزیزز دي نو د هغې دپاره موږ ویکسین جوړو پای کې زموږ سره چې دی نو غټو څاروو هم دي د هغې کې د ګډو بیزو هم دي او د چرګانو چې دی هم دي د دې نه علاوه چې دی نو بل زموږ چې کوم دغه دی نو هغه ویټنري ریسرچ انسټیټیوټس چې هغه په تھرو آوټ کې پی کې دي نو کومې چې بیماریانې دي د هغې تشخیص چې دی که نه د هغې لپاره زموږ سره سنټر دي او بل دا دی چې کوم زموږ سره غټ آوټ بریکس کېږي لکه فرض کړئ یو فارمر دی هغه ته مسله راله او هغه لوکل ډاکټر راوستو او هغه ته چې هغه مسله حل نه شو بیا به زموږ ټیم ځي هغه علاقې ته او پراپر انویسټیګیشن کوي د هغې نه پس هغه د علاج ریکمنډ کوي چې دا زموږ سروسز دي ډاکټر صاحب دا هم وایي ستاسو اف ایم ډي یو پروډکټ دی ستاسو لمپي سکن باره کې هم ډیټیل راکړئ چې آیا لمپي سکن دپاره د صوبې د ټولو نه اهم محکمه لایفسټاک ریسرچ په لمپي سکن باندې څه کامیابي عبور حاصل کا اف ایم ډي هم ستاسو یو پروډکشن دی خو مونږ زیات تر دا اورېدلی دي چې اف ایم ډي مونږ د روس نه درآمد کوو دې باره کې هم لږ تفصیل راکړئ اصل کې زموږ د سچونه مین غټه مسله دا ده چې مونږ امپورټ اورینټډ په هر یو سیکټر کې که نه مونږ هر شی د بهر نه راغواړو سیلف سفیشنسي زموږ نشته
نو مطلب مونږ له پکار دی چې لکه یو په ګرینډ لیول په کنټري وایز یوازې کې پی وایز نه چې په کنټري وایز مونږ داسې یو پروډکشن یونټس جوړ کړو چې هغه مطلب مونږ چې کوم زموږ سره لوکل چې کوم سټرینز دي کوم بیماریان دي چې د هغې دپاره مونږ پکې ویکسین جوړولی شو او هغه په ارزان قیمت باندې چې دی نو مونږ هغه خلکو ته رسولی شو او خلک چې دی نو هغه مطلب افورډ کولی شي که نه دې کې زموږ سره مسلې راشي نن سبا زیات تر چې کوم ویکسین دی هغه مونږ امپورټ کوو امپورټ کې زموږ سره مختلف قسمه چې هرډلز دي که نه بوټل نیکس دي نو د هغې د وجې اکثر مونږ سره په ټایم باندې ویکسین رارسي هم نو بل دا ده چې زموږ سره اکثر سټرین چې دی دلته یو قسمه وي هغوی ویکسین د بل قسم جوړېږي دغه پکې یو پاسیبلیټي وي که نه نو دغه مختلف مسلې زما په خیال فوکس چې دی نو هغه زموږ سره لوکل په پروډکشن باندې پکار دی دې سره به زموږ لمپي سکین به هم ختم شي اف ام ډي به هم ختم شي نورې چې کوم غټې بیماریان نو انشاءالله هغه به ختم شي نو مین چې زما کوم د خبرې پوینټ دی هغه دا دی چې لوکل سیلف سفیشنسي د ویکسین پروډکشن پکار هلو به د بیماریان دا ختم ډیره مننه ګرانو کتونکو دا ډاکټر سهیل صاحب کوم چې د لایف سټاک د ریسرچ وینګ حواله سره د خپلو خیالاتو اظهار وکړو ګرانو کتونکو دی وخت کې مونږ سره د دې ایکسپو کوم چې د لایف سټاک ایکسپو دا د هغې مشر د انباکس کمپنۍ وقاص صاحب موجود دی هغوی به په اردو کې مونږ سره د دې پروګرام حواله سره د خپلو خیالات اظهار کوي راځي چې د وقاص صاحب نه کوم چې د انباکس مشر دی د دې ایکسپو حواله سره د هغه رای او اظهار خیال وورو راځو چې هغې نه هم د دې معلومات وکړو अस्सलाम वालेकुम जी पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि खैबर पख्तूनख्वा में आपने दोबारा एक जो है एक्सपो जो इसका इनेकाद किया है इस एक्सपो के हवाले से आप अपने बताएं सबसे पहले अपना तारुफ़ कराएं और अपने इस एक्सपो के हवाले से हमें डिटेल दें जी सर सबसे पहले तो आपका मैं बहुत मशकूर हूँ कि आपने कीमती वक्त से टाइम निकाल के यहाँ पे तशरीफ़ लेके आए इतने खुश अखलाक़ी से आपने हमें KPK में वेलकम किया आपका जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा है ये पोटेंशियल से भरपूर है इसमें डेयरी पोल्ट्री लाइव स्टॉक और एग्रीकल्चर से रिलेटेड काफ़ी मौके मौजूद हैं और जो पाकिस्तान भर की तमाम कंपनियां हैं वो इस सूबे में अपने बिज़नेस को ग्रो करना चाहती हैं उसके लिए इस तरह के प्लेटफॉर्म्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है हमने पिछले साल इस एक्सपो का पहली दफ़ा खैबर पख्तूनख्वा में इनेकाद किया जिसके ऑर्गेनाइज़र इनबॉक्स पाकिस्तान लाइव स्टॉक फार्मर वेलफेयर एसोसिएशन थे और ये तमाम तर जो मामलात थे एक्सपो की ऑर्गेनाइजिंग कमेटी थी उसमें लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट ने और गवर्नमेंट ऑफ खैबर पख्तूनख्वा में हमारी भरपूर सपोर्ट की ये दूसरा इवेंट है सालाना इवेंट है जो हर साल अक्टूबर के महीने में मुनक्किद किया जाता है इसका नाम इंटरनेशनल लाइव स्टॉक एग्री फिशरी एक्सपो है इस एक्सपो में इस दफ़ा हमारे साथ तकरीबन 45 प्लस जो अदारे हैं वो ऑन बोर्ड हैं इसमें फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ हैं इसमें फीड के ब्रांड्स हैं इसमें डेयरी फार्म पे जो मशीनरी इस्तेमाल होती है वो हैं इसके अलावा जो डेयरी की वैक्सीन्स होती हैं जानवरों को मुख्तलिफ़ बीमारियों से बचाने के लिए उनकी काफ़ी कंपनियों की तादाद मौजूद है तो अगर हम तमाम चीज़ों का खुलासा कुछ इस तरह से करें कि डेयरी सेक्टर जो लार्ज एनिमल है जो दूध की पैदावार में अपना अहम किरदार रखता है उससे मुंसलिक तमाम तर जदीद टेक्नोलॉजीज़ सर्विसेज प्रोडक्ट्स मसनूआत यहाँ पे मौजूद हैं जिसमें इंटरनेशनल अदारों की भी बहुत सी मसनूआत मौजूद हैं सर ये बताइए कि इस वक्त जो आपके इस इवेंट में सूबाई हुकूमत ने आपको ताउन उनका भी हासिल है ये बताइए कि सूबाई हुकूमत ने आपके साथ माली तौर पर या फ़िज़िकली तौर पर क्या ताउन किया हम अपने नाजरीन को ये बताना पसंद फरमाएंगे कि इस वक्त उनका क्या सपोर्ट सूबाई हुकूमत का आपको हासिल है देखें सूबाई हुकूमत किसी भी गवर्नमेंट के बगैर या इसके जो मुंसलिक हमारे से रिलेटेड जो अदारे हैं जैसे लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट है लाइफ स्टॉक रिसर्च है फिशरीज़ डिपार्टमेंट है उनके बगैर इस तरह का इवेंट होना नामुमकिन है क्योंकि वो इसमें हमारी एक तो भरपूर रहनुमाई करते हैं दूसरा वो चीज़ों के ऊपर हमें गाइडलाइंस देते हैं कि आपने इस प्रोटोकॉल्स को फॉलो करना है और इसके ऊपर आपने इस एक्सपो को मुनक्कद करना है ताकि ये ना सिर्फ कंपनियों के कारोबार को फ़रोग़ दे बल्कि जो हमारे दूर दराज के इलाके हैं खैबर पख्तूनख्वा के वहाँ के फार्मर्स को अवेयरनेस मिले और इसके लिए वो अपनी जैसे ट्रांसपोर्टेशन है वो उसकी फराहमी करते हैं वो अपने तमाम स्टाफ को जो लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट है फिशरीज़ है वो अपने स्टाफ को अपने जो अफसरान होते हैं
उनकी ड्यूटीज़ लगाते हैं कि आपने फार्मर्स को इस एक्सपो का हिस्सा बनाना है। तो ये बड़ी एक खुश आइंद बात है और डिपार्टमेंट का इस तरह से सपोर्ट करना, रहनुमाई फराहम करना, सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक साहब का, डिप्टी सेक्रेटरी साहब का, डीजी लाइफ स्टॉक, जितने भी डीजीज़ हैं हमारे, वो सब हमारे साथ भरपूर तरीके से तावन भी करते हैं और गाए बगाए हमारे साथ मीटिंग्स करते हैं कि तमाम चीज़ें प्रॉपर तरीके से हों, एक्सपो की जो मैनेजमेंट है वो प्रॉपर तरीके से हो, एग्जीक्यूशन प्रॉपर तरीके से हो, ताकि कंपनीज़ को बिज़नेस मिले और इस सूबे में नई टेक्नोलॉजी भी आए और उससे फार्मर्स का भी फ़ायदा हो। क्योंकि जब तक फार्मर्स को नई टेक्नोलॉजी नहीं देखने को मिलेगी, वो इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे, तब तक वो जो है प्रॉफिटेबल फार्मिंग की तरफ नहीं जा सकते। तो लिहाजा प्रॉफिटेबल फार्मिंग के लिए टेक्नोलॉजी का यहाँ पे आना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट, हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा ये हमें भरपूर तरीके से सपोर्ट गाइडलाइन देते हैं और ख़ुद प्रॉपर एंगेज होते हैं इसमें। डॉक्टर ये भी बताइए कि इस वक्त हमारा सूबाई हुकूमत जो है माली बहरान का शिकार है, तो इन हालात में किसी एक्सपो का इनेकाद आप क्या समझते हैं कि क्या ये मौजू वक्त था कि इस हालात में जबकि सूबाई हुकूमत और हमारे यहाँ जो मुल्क सूबे के दूसरे जो मामलात हैं वो इस वक्त दिगरगू हैं, तो क्या समझते हैं कि इन हालात में आपका ये एक्सपो क्या नुमाया जो है वो दे सकता है यहाँ के लोगों के लिए? उसमें सर सबसे पहली बात ये है कि हमारा जो मुल्क है इसमें जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं वो भरपूर तरीके से हैं और इसमें आपको भी नहीं पता, हमें भी नहीं पता कि आने वाले दिन में क्या होगा, लेकिन हम अपनी प्लानिंग को भरपूर तरीके से करते हैं, उसके ऊपर फोकस किए हुए होते हैं। इसी तरह डिपार्टमेंट भी फोकस किए हुए होता है और इस तरह का इवेंट जब इस तरह के सिचुएशन में जब टेंस सिचुएशन होती है तब रूनुमा होता है, तो कंपनियों को थोड़ा सा जो है ना वो सुख का सांस मिलता है। वो समझती हैं कि नहीं कुछ भी नहीं हुआ, पुराने वो इवेंट को भूल जाती हैं और एक नई एनर्जी के साथ वो दोबारा से एक्टिव होती हैं। लोग एक दूसरे से मिलते हैं, बैठ के स्टॉल्स पे गुफ्तगू करते हैं, अपने इनपुट्स देते हैं कि हम अपने सेक्टर को कैसे बेहतर कर सकते हैं। और इस एक्सपो के हवाले से जितने फार्मर्स होते हैं, तलीमी इदारे होते हैं, रिसर्च इंस्टीट्यूट होते हैं, मालियाती इदारे जिनको बैंक्स कहते हैं, वो इंश्योरेंस कंपनीज़ हैं, उसके अलावा डिपार्टमेंट है, तमाम लोग हैं, तो एक छत नीचे मौजूद होते हैं। इसमें फार्मर्स को गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के साथ भी मिलने का मौका मिलता है। जैसे आज के दिन में यहाँ पे जो डीसी पेशावर हैं वो डिप्टी कमिश्नर साहब पेशावर ख़ुद तशरीफ़ लेके आए और उन्होंने इस चीज़ को यकीनी बनाने के लिए कि पेशावर की आवाम को दूध खालस मिले, इसमें किसी किस्म की कोई मुज़र चीज़ जो है वो शामिल ना हो, उन्होंने एक्सपो का ख़ुद विज़िट किया और हमने भी उनको तमाम टेक्निकल इन्फॉर्मेशन दी। तो डेफिनेटली ये एक जो इससे मुंसलिक लोग हैं, जैसे दूध का कंज्यूमर तमाम लोग हैं, तो जब दूध लोगों को खालिस मिलेगा तो उसमें अंदर अदारों का अहम रोल होता है। तो अदारों का इस एक्सपो में शमूलियत करना, ख़ुद इसकी निगरानी करना, डीसी साहब का आना, सेक्रेटरी साहब का आना, डीजी साहब का आना, इस चीज़ की वाज़िया सबूत है कि वो इसमें भरपूर दिलचस्पी ले रहे हैं, इस चीज़ों को बेहतर करना चाह रहे हैं। और ये 2 दिनों के अंदर तमाम लोग जब एक दूसरे से मिलते हैं, बैठते हैं, बातों को डिस्कस करते हैं, बहुत से मसाइल का हल निकलता है, नए जो डायरेक्शंस होती हैं वहाँ पर जाने का मौका मिलता है। और जो टेंस सिचुएशन है, जो आपको पता है कि 2-3 दिन पहले सिचुएशन थी, इलाके रोड्स बंद थे, चीज़ें बंद थी, तो बिज़नेस भी बंद था। तो माशाल्लाह इस एक्सपो में लोगों ने बैठ के B2B मीटिंग्स की हैं, बिज़नेस डील्स हुई हैं, कमिटमेंट्स हुई हैं, MOU साइन हुए हैं और एक अच्छा इवेंट है फार्मर्स के लिए भी और इससे मुंसलिक जो अदारे हैं, कारोबारी इदारे हैं, उनके लिए भी। वकास साहब, आखिर में आप अपने पश्तो ज़ुबान में उन नाजरीन के लिए जो कोई उर्दू नहीं जानते एक पैगाम दीजिएगा। आप पंजाब से आए हुए हमारे मेहमान हैं, अगर आपको मुनासिब लगे तो पश्तो में क्या मैसेज उन फार्मर के लिए जो कि खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद और आपको सुन भी रहे हैं और आपको देख भी रही है, क्या पैगाम देना चाहेंगे? अगर पश्तो में हो तो वो भी हमारे लिए खुशी का बायस है, वरना आप अपनी उर्दू ज़ुबान में भी हमारे फार्मर्स को कोई पैगाम देना चाहते हैं इस एक्सपो के हवाले से ख़ास तौर पर, तो वो आप दीजिए। सर, क्योंकि मुझे पश्तो बेहतर आती नहीं है, लेकिन जितने यहाँ के लोग खुश अखलाक हैं और मैंने एक लफ्ज़ बखूबी सीख लिया है, बखैर रागले, तो मुझे इस चीज़ की बड़ी खुशी है कि मैं सीखने की भी कोशिश कर रहा हूँ कि ये ज़ुबान है, लोग तो हम एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, ज़ुबान का थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन हमदर्दी, चाहत, मेहमान नवाजी वो बहुत ज़्यादा है। और ये सिर्फ़ ये कहना कि हम पंजाबी हैं, आप पख्तून हैं, इससे बात नहीं बनेगी। हम भाई भाई हैं, हम में किसी किस्म का कोई तजाद नहीं है। हम जैसे पंजाब के लोगों की बेहतरी चाहते हैं, हम उसी तरह से चाहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा भी हमारे साथ हम कदम होकर चले
वाले, दोनों सूबे तरक्की करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। पाकिस्तान जैसे पाकिस्तान का बड़ा अहम पंजाब है, इसी तरह से सिंध भी है, बलूचिस्तान भी है, इसी तरह से खैबर पख्तूनख्वा है। तो हमारा मैसेज तमाम लोगों के लिए ये है कि हम सबको मिल के यकजां हो के जिस भी फील्ड में हम काम कर रहे हैं, हमें एक दूसरे की टांगें खींचने की बजाय उनको सपोर्ट करनी चाहिए। अगर हम कुछ नहीं कर सकते तो हमें किसी किस्म की नेगेटिविटी क्रिएट नहीं करनी चाहिए। या खामोशी इख्तियार करें या पॉजिटिव किसी भी काम में अपना किसी भी तरह से कोई भी रोल प्ले करें। तो खैबर पख्तूनख्वा के जो लोग हैं बड़े खुश इखलाक हैं और ये इस चीज़ का मुँह बोलता सबूत है कि यहाँ पे इतने आपको रंग नज़र आ रहे हैं, लोग नज़र आ रहे हैं, कंपनियां हैं और ये बार बार आने के ख्वाहिशमंद हैं। और इसी तरह से जब अगला इवेंट होगा तो आप इससे भी ज़्यादा चीज़ें देखेंगे। तो ये सिर्फ प्यार है आप लोगों का। आपका बहुत शुक्रिया। ग्रानो कतुन को दो मुंग सरा वकाल सेब द इनबॉक्स मशर कमचे पखपल जब के द एक्सपो हवाले सरा दखपल ख्यालात व इजहारों को ग्रानो कतुन को दे वक्त के मंग सरा द लाइव स्टॉक एक्सपो के द डीजी फोकल पर्सना यो जनाना मौजूद दा राजी च द अगुइना पुख्तनौ को चागद द एक्सपो बारे के सवई। जी मैडम अस्सलाम वालेकुम जी, ज़मानुम रुकैया दे और द फोकल पर्सन दे एक्सपो के कारकुम और लाइव स्टॉक ऑपरेटिव सोसाइटी और लाइव स्टॉक फार्मर एसोसिएशन मेंबर हम द एक्सपो ची कमदा जी दा मुंगा मुनक़द करे दा पेशावर के और दा जमुंगा द्रेम जल्दी ची मुंगा दा लग्यायु को ज़मूंग मकसद च कम दे अगर दा दे ची कम फार्मर दी द के पी के अगर मुंगा फैसिलिटेट को द न्यू टेक्नोलॉजी ना अगुई खबर शी अगुई अवेयर शी अगुई खपल बिजनेस वसीम की और पख तरीके मखबूजी द खजो द कारोबार बारे के तासो सवे द कच तासो पखपल में जना नहीं है द जनानो प लाइव स्टॉक के या प पोल्ट्री की सुमर किरदार दे बारे के तासो हम लग दखपल ख्यालात व इजहारों का। अच्छा सर दा से दा दिन मख के ची कम हुकूमत यो द प्रोजेक्ट चलोलो यो शपग चर्ग यो चर्ग आगा प्रोजेक्ट ची कम दे अगर जमूंग द गुती होती हो जनानो ता रसीदलियो दागी फीडबैक दा सर ची आगा जनानो आगे न ढेर ज़्याद द कोर पसता हम और द कारोबार पर शक्ल हम आगे न ढेर फ़ायदा उचता करेवा मुंगा हुकूमत द चिकम गवर्नमेंट थे लोकल द के पी के अगी दा डिमांड को यो जल बिया चे आगा स्कीम दी दोबारा उचे लूलिशी पर डबल दगा की चे कमी जनाना मख की मुस्तफ़ीद छे अगर दोबारा मुस्तफ़ीद छी और वगे सरदवी द मतलब ची कम दागी द खुराक थे या दागी वैक्सीनेशन दे और सर दागी इंतज़ाम हम की चे अगर समुदे पूरी बच्ची हो अगर द कारोबार शक्ल की अगुई मख की बूजी। मैडम रुकैया द दिनने एक्सपो हवाले सरा द जनानो द पारा तासो स पैगाम वर्कवै द दिनने एक्सपो द दे दला बलने द पारा या द कारोबार कोल द पारा तासो स पैगाम जुमुंगरानो कतुन को खास तौर बांधे जनानो त स पैगाम वर्कवै। अच्छा सर तासो पता रहा चे के पी के ची यो जनाना मखिजी नागे द पारा ढेर परेशानी और ढेर हर्डल हुई खोज दा बेल गवाड़ों खपल जनानो खुन दता चागदीशी न बिल्कुल मशा तकीगे खपल हिम्मत कवे खपल कार कवे मख के राशे जका चे अल बजमुंग दा सुबह तरक्की कई चीज़ जनाना शाना बशाना सड़ो सरकारू की न इंशाल्लाह चे जमुंग दा खुल के पी के बहुम तरक्की की जी। ढेर मनाना ग्रानो कतुन को दावा मुंग सरा रुकैया मैडम कम चे दे एक्सपो फोकल पर्सन व दे दखपल ख्यालात व इजहारों को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। ग्रानो कतुन को दे वक्त के मंग सरा हम यो जनाना पर स्टॉल के मौजूद दा राजी च द अगुई न पुख्तना उको च पदे एक्सपो की द अगुई इदारे स कंट्रीब्यूशन दे आवगा द दे एक्सपो बारे के खपल से इजहार ख्याल की। जी मैडम खपल तारुफ हो गए मैडम और द एक्सपो बारे के लग मुंगता इजहार ख्याल हो गए।
جی زما نوم آمنا شمس دی او زه چې د اف آر ډي سره ایز ا فیلډ افیسر او مونږ چې د ایکسپو نن راغلي مونږ چې زموږ دا کم نوي ټیکنالوژي دا د ورټیکل فارمینګ باره کې او دا چې کوم ټنل ټیکنالوژي ده بیسیکلی دا کلایمټ سمارټ اګریکلچر چې د دې باره کې خلکو ته چې څومره ډیر خلکو ته پته ولګي چې خلک دا امپلیمنٹ کړي او د دې شي نه فایده والي ځکه چې دا مونږ لږ ځای کې چې د ډېرې سبزیانې او ډېرې سبزیانې ګرو کوو ځکه چې پروډکشن زیات راځي که نه مونږ سره لږ ځای نه مونږ ډېر پروډکشن اخلو نو مونږ وایو چې دا ټیکنالوژي چې دا د دې ښه امپلیمنټیشن وشي او خلک چې دا زیات نه زیات یوز کړي چې د دې فایده ورته ملو شي میډم په ساده الفاظو په پښتو کې زموږ هغه میندې خویندې کوم چې د افغان ټي وي کتونکي دي هغوی ته په اسانه ژبه کې د دې خپلې ادارې چې یاره هغوی په څه طریقه باندې دا چې کوم د زراعت طریقه ده دا زده کړي د دې باره کې په غټو غټو ټکو کې موږ ته د دې خپل پروګرام باره کې هغه زنانه چې په هیڅ هم نه پوهېږي تعلیمي نه وي هغې باره کې لږ تاسو هم وضاحت وکړئ جی دا خو زموږ دا کار چې دا عمده هغه زنانو دپاره کوم چې کور کې کوي او نور څه کسب که نه ورځي نو زمینداري خو ډېر یو اسانه طریقه ده زموږ دا طریقې اسانې دي لږ دغه لحاظ سره پیسو لحاظ سره به کېدای شي لږې ډېرې دغه وي خو نور ډېره اسانه طریقه ده زنانې خپل کور کې ډېره په اسانه باندې کولی شي او کوم چې الریډي کوي که نه زمینداري کوي یا لږې ډېرې سبزیانې کور کې کري نو هغوی دپاره خو دا ډېر یو ښه سورس اف انکم جوړېدی شي که نه لکه دې نه هغوی ښه کافي ګټه کولی شي نو میډم د دې نننۍ ایکسپو حوالې سره ستاسو خپل اظهار وکړئ چې آیا دا نننۍ ایکسپو چې کومه د لایف سټاک او د اګریکلچر ده دې کې ستاسو په کوم نظر دې ته ګورئ دا خو یو ډېر ښه اپرچونیټي ده زموږ زمیندارانو دپاره او زموږ چې کوم اګریکلچر سره ریلیټډ څومره خلک هم دي که نه او بل د ارګنایزیشن والا دپاره هم دا یو ډېر ښه پلیټفارم دی که نه چې هغوی ټول په دې باندې راجمع شي او ټول دې څیزونه نه خبر شي که نه چې لکه دې شي باندې کار کېږي او واقعي دا پاسبل ده په پاکستان کې په پېښور کې مونږ چې کوم دا کار کړی دا خو مونږ بیسیکلی په پېښور کې کړی دی که نه نو چې خلکو ته پته ولګي چې دا ټیکنالوژي چې دا پاسبل ده او په پېښور او په پاکستان کې پاسبل ده خلکو ته دونه ډېره فایده شوې ده زموږ مقصد دا دی که نه ځکه چې مونږ الریډي کار کړی دی او کوم چې زموږ فارمرز دي کوم زموږ بینیفیشریز دي هغوی ډېر زیات سیټسفاید دي که نه دی نه نو مونږ وایو چې ټول خلک چې دی کوم چې زمینداري کوي چې هغوی خپل لږ ځای نه چې دی ښه ډېر پروډکشن والي او کوم چې زمونږ پاکستان آمدن او دغه دی کې خپل حصه واچوي میډم څه پیغام ورکول غواړئ هغه ځوانانو جینکو ته زنانو ته کوم چې ستاسو د عمر دي او تاسو هغې ته د خپلې طرف نه داسې پیغام ورکوئ چې هغوی د دې اګریکلچر یا د دې کر طرف ته هغوی هم راغبه شي زما خو ټولو ته دا مشوره ده ځکه چې د دې لکه تاسو خپل کور نه که تاسو سره بالکل کوم څه سیونګز نه وي که نه نو تاسو یو انیشیټیو اخیستی شئ بیا لویه سطح باندې بوتلل هغه خو د هر چا خپل دغه دی که نه خو سټارټ چې دی بالکل تاسو د لږو پیسو نه اخیستی شئ کوم چې زموږ اګریکلچر ګریجویټس اسپیشلی نو بجای چې هغوی د یو جاب په تلاش کې ګرځي یا که نه د هغوی ویټ کوي نو پکار ده چې خپل یو اګریکلچر دغه سایډ ته راشي او خپل نرسري فارمینګ وي که نرسري ریزینګ وي که څه وي که نه دې طرف ته راشي او خپل زراعتو کې چې دی نو بس هغه د ځان له یو سورس اف انکم جوړ کړي که نه نو ډیره مننه ګرانو کتونکو دا وه موږ سره د لایف سټاک په یو ایکسپو کې یو سټال کې زنانه کوم چې د ورټیکل اګریکلچر باره کې د خپلو خیالاتو اظهار وکړو ګرانو کتونکو دې وخت کې موږ سره په سټال کې یو ملما موجود دی راځئ د هغوی نه پوښتنه کوو چې هغه د دې ایکسپو باره کې او د خپل د سټال باره کې موږ ته خیالاتو اظهار وکړي نو راځئ د ملما نه پوښتنې وکړي تاسو ملما خپل تعارف وکړئ او د دې ایکسپو حوالې سره هم خپل تفصیلات موږ له راکړئ ډېره مننه جی زما نوم عظمت خان دی او فاونډیشن فار رورل ډیولپمنټ یا اف آر ډي د چیف ایگزیکټیو په طور باندې کار کوم بنیادي طور باندې دا سټال چې موږ دلته نن کم لګولی دی نو دا موږ چې کم داسې کورنۍ چې هغوی به په زنانو به په کورونو کې سبزیانې کرلي او لږ لږ پیداوار به یې کوو یا به نه کوو موږ د هغه زنانو سره کار کوو چې د پېښور په خوا او شا کې دي او د چا سره ډېرې لږې لږې ځمکې دي چې هغه موږ د دې قابل کوو چې د خپل کور د ضرورت سبزی هم پیدا کړی شي او چې کومه زیاتي سبزي پیدا کړي چې هغه بهر په مارکیټ کې خرڅه هم کړی شي
نو موږ بنیادی تور باندې دا چې کوم ټنل ټیکنالوژي دا یا چې کوم انډیټرمینیټ هغه دی دا پکې انټروډیوس کوو. دلته د دې نه علاوه زمونږ د ماحول دوست کاشتکارۍ ته د پروموټ کولو دپاره بنیادي طور باندې زمونږ پروجیکټ دی او دا اف آر ډي د هلوتاس جرمني او د جرمن چې کوم فیډرل منسټري ده د اکنامک کوآپریشن بي ام زي د هغې په تعاون سره دا پروجیکټ کوو. د دې ایکسپو خدا ده چې دې لکه موږ د سحر نه وینو چې هر قسم ته زمیندار مختلفو د ژوند د مختلفو شعبو والا خلک راځي او دا ایکسپو ما ته ښکاري دا چې لکه دا ډېر یو سکسسفل ایونټ دی ځکه چې زموږ بنیادي مقصد خلکو ته ټیکنالوژي او نالج ترانسفر او موږ ته ښکاري چې زموږ چې کوم سټال لګېدلی دی په دې ایکسپو کې نو هغې خپل هغه مقصد حاصل کړو. ډېره مننه. دا ملګري موږ ته د ورټیکل اګریکلچر باره کې د خپلو خیالاتو اظهار وکړو. ګرانو کتونکو دې وخت کې مونږه په یو سټال کې موجود وو. مونږ سره په دې سټال کې د پنجاب نه راغلی میلمه د دې ایکسپو باره کې خپل خیالاتو اظهار کوي. راځئ هغوی نه به په دې معامله کې پوښتنه وکړو نو هغوی نه په اردو ژبه کې به مونږ سوالات کوو. السلام علیکم سر. پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ خیبر پختونخوا ایکسپو میں آئے ہیں. آپ اپنا جو ہے پہلے تو تعارف کرا دیں ہمارے ناظرین کے لیے. دوسرا آپ کا جو ادارہ یہاں پہ ہے یہ کیا کام کرتا ہے, اور تیسرا سوال یہ ہے کہ اس ایکسپو کے حوالے سے آپ کیا اظہار خیال رکھتے ہیں. جی تو اپنا تعارف. السلام علیکم. جی سر میرا نام معاذ الرحمان ہے. تو میرا نام یہاں پہ ہماری کمپنی کا میگزون سائنٹیفک ہے. تو بیسیکلی ہم ڈیری سیگمنٹ میں, ٹوبیکو سیگمنٹ میں اور لائف اسٹاک میں کام کرتے ہیں. کچھ پروڈکٹس ہماری امپورٹیڈ ہیں جو ہم باہر سے منگوا کے یہاں پہ کمپنیز کو ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور کچھ پروڈکٹس ہم خود بناتے ہیں. تو جو پروڈکٹس ہم بنا رہے ہیں اس میں ہماری کور پروڈکٹ ملکو سیف ہے. تو ملکو سیف ملک سپائلیج کو منیمائز کرنے کے لیے ایک ریولیوشنری پروڈکٹ ہے. ایکچولی یہ WHO میتھڈ ہے اور پاکستان میں PCSIR سے یہ پروڈکٹ اپرووڈ ہے. اس کا بیسک جو پرنسپل ہے, یہ پروڈکٹ ملک سپائلیج کو منیمائز کرتی ہے. ہمارے ملک میں تقریباً 10.5 بلین لیٹرز پر اینم سپائل ہوتا ہے. یعنی ٹوٹل پروڈکشن اگر ہماری 70 بلین لیٹرز ہے, اس کا آلموسٹ 15% سپائل ہوتا ہے. تو اس سپائلیج کی وجہ سے جب پروڈکشن اور ڈیمانڈ میں گیپ زیادہ پیدا ہوتا ہے تو اس پہ اڈلٹریشن کے ایشوز کھڑے ہوتے ہیں. ہمارے ملک میں تقریباً 70% ملک جو ہے اڈلٹریٹڈ آ رہا ہے مارکیٹ میں. تو اس کی بیسک کاز جو ہے وہ ملک کی سپائلیج ہے, ڈیمانڈ زیادہ ہے, پروڈکشن کم ہے. تو اس سپائلیج کو منیمائز کرنے کے لیے ملکو سے پروڈکٹ بنائی ہے. اور اس پروڈکٹ کے ذریعے ایون کہ ایکسٹریم سمر کے اندر بھی ود آؤٹ چلنگ ہم دودھ کو 6 سے 7 گھنٹے تک موو کر سکتے ہیں. تو یہ پاکستان میں فرسٹ ٹائم پروڈکٹ ہے جو ہم نے لانچ کی ہے. تو فارمرز کی طرف سے, انڈسٹریز کی طرف سے بڑا اچھا رسپانس آ رہا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم ملک سپائلیج ایشو جو پاکستان کے ڈیری سیگمنٹ کا بہت بڑا پرابلم ہے, اس کو ہم منیمائز کرنے میں ہم کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. ڈاکٹر صاحب, کیونکہ جو ہمیں سمجھ آئی ہے آسان زبان میں, اگر دودھ خراب ہوتا ہے تو اس کو دہی میں بھی تو تبدیل کیا جا سکتا ہے. تو کیا وہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ دودھ جو ہے وہ 50% سپائلیج ہوتا ہے, تو کیا وہ دہی میں کنورٹ ہو کر قابل استعمال نہیں ہو سکتا؟ جی سر دیکھیں, جب ملک کی سپائلیج سٹارٹ ہوتی ہے تو 2 طرح کے بیکٹیریا ہوتے ہیں. ایک کو ہم گڈ بیکٹیریا کہتے ہیں, ایک کو بیڈ بیکٹیریا کہتے ہیں. تو جو بیکٹیریا فرمنٹیشن کرتے ہیں, جیسے یوگرٹ بنتا ہے یا ملک کی فردر پروڈکٹس بنتی ہیں, ان کو پروبیوٹکس کہتے ہیں. تو وہ تو انسانی صحت کے لیے نقصان دہ نہیں ہے, وہ تو ملک پروسیسنگ میں فردر یوز ہوتے ہیں. لیکن جو ملک سپائلیج ہے اس میں پیتھوجینک بیکٹیریا ہوتے ہیں. اگر یہ پیتھوجینک بیکٹیریا گرو کرتے ہیں ملک کے اندر تو اس سے جو فوڈ پوائزننگ اور دوسری بہت ساری ڈیزیز, خاص طور پہ بچوں میں جو لیسٹیریوسس ہوتا ہے, یہ اس کا باعث بن سکتے ہیں. یہ بتائیے کہ جو ابھی ایکسپو ہے 2 روزہ, اس ایکسپو کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ آپ خیبر پختونخوا میں یہاں کے آئے ہوئے مہمان ہیں, تو بتائیے کہ اس ایکسپو میں خیبر پختونخوا کو پہلے اور بعد میں ایکسپو کے حوالے سے آپ اپنی رائے دیں. جی سر, یہ بڑا ایک اچھا انیشیٹو ہے KPK گورنمنٹ کی طرف سے لائف اسٹاک کو پروموٹ کرنے کے لیے. ایکچولی GB کے اندر بھی اور خیبر پختونخوا کے اندر بھی لائف اسٹاک اتنا ڈیولپ نہیں ہے, ملک پروڈکشن یہاں بہت کم ہے.
तो जिसकी वजह से मिल्क, यहाँ की मिल्क की ज़रूरियात जो है वो पंजाब से पूरी हो रही होती हैं। और इस जब पंजाब से दूध मिल्क में यहाँ KPK में आता है या GB में जाता है ड्यूरिंग ट्रांसपोर्टेशन, जो ऑलरेडी स्पाइलेज बहुत ज़्यादा है, इस लॉन्ग डिस्टेंस की वजह से और भी बढ़ जाती है। तो इस तरह के इवेंट्स जो हैं लाजमी होने चाहिए, रिपीटेडली होने चाहिए, ताकि जो यहाँ का लाइफ स्टॉक है वो इम्प्रूव हो और जो जितने भी प्रॉब्लम्स हैं डेयरी सेगमेंट को उसका सलूशन इनको मिले। और ख़ास तौर पर जो मॉडर्नाइजेशन है, हमारा लाइफ स्टॉक जो KPK में है वो मॉडर्नाइजेशन की तरफ जाए, मॉडर्न जो टेक्नोलॉजीज़ दुनिया में आ रही हैं उसको अडॉप्ट करे, ताकि ये भी यहाँ भी जो चीज़ें हैं लाइफ स्टॉक के हवाले से, पोल्ट्री के हवाले से जो हैं, या एग्रेरियंस जो हैं उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हल किया जा सके। ये बताइए कि दूध पीने वाला तो हर एक यहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा में, दूध पीने वाले और दूध बेचने वाले के लिए आप क्या पैगाम देना चाहते हैं? सर, जो दूध पीने वाला है उसको मेरा तो ये है कि उनको कॉन्शियस होना चाहिए। जब कंज्यूमर कॉन्शियस है तो सेलर भी कॉन्शियस हो जाता है। जब कंज्यूमर जो है वो ब्लाइंड है तो जो सेलर है वो डेफिनेटली उसके पास चांसेस होते हैं कि वो अपना बेनिफिट वहाँ से गेन करे। तो पहली चीज़ तो ये है, जो कंज्यूमर है उसको कॉन्शियस होना चाहिए कि कौन कौन सी एडल्ट्रेंट्स हैं जो दूध के अंदर यूज़ हो रहे हैं, कौन से ख़तरनाक केमिकल्स हैं जो दूध में फैब्रिकेटेड मिल्क की फॉर्म में उन तक पहुँच रहे हैं, पहले उसको अवेयर होना चाहिए। दूसरा, जो फार्मर है उसको भी एथिकल एस्पेक्ट से भी सोचना चाहिए। और दूसरा, जो चीज़ें दूध को ख़राब कर रही हैं उसको ठीक करने के लिए, मिल्क जो स्पाइलेज है उसको मिनिमाइज़ करने के लिए जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं उसको चाहिए कि अपने आप को इक्विप करे। मिल्क स्पाइलेज कम हो तो डेफिनेटली जो इस तरह के एडल्ट्रेशन के या मिल्क फैब्रिकेशन के प्रॉब्लम्स आ रहे हैं तो काफ़ी हद तक कम हो जाएंगे इंशाल्लाह। आपका बहुत शुक्रिया। ग्रानो कतुन को दो मुंग सरा पर एक्सपो के द पयो हवाले सरा दी खपला तजुर्बा और खपला ख्यालात इजहार को राजी चमुंग बल मलगिरी ताहम बरमख की शू। ग्रानो कतुन को नन तासो मुंग सरा द लाइव स्टॉक एक्सपो के मौजूद हुए और नन दे एक्सपो के द मुख्तलिफ़ो नुमाइंदगानों द स्टाइलों हवाले सरा द टोलोना द खपल राय इज़हारों को इंशाल्लाह रावान जल्बा द बल प्रोग्राम सरा पर तकरार के बाद तासो सरा मुंग बिया शामिली गु तरदे वक्त पोरे तासो ने इजाज़त गड़ू द अल्लाह पामाल।